बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। ये जो आपके सवालात हैं, कभी कभी तो ये दुख के ऐसे बर्तन होते हैं जिसका धीरे से हम ढक्कन उठाते हैं तो वहाँ से जो आपको तंग करने वाला, अज़ियत देने वाला मामला होता है उसको सेटल करते हैं। कभी कभी ऐसा भी होता है कि जैसे इंसान का हाथ कहीं फंस जाए, कहीं पाँव के नीचे कोई चीज़ आ जाए, पाँव के ऊपर कोई चीज़ आ जाए, उंगली कहीं, हाथ कहीं फंस जाए तो बहुत तकलीफ़ होती है। ज़िंदगी के छोटे छोटे इश्यूज़ हैं जिनकी वजह से बाज़ दफ़ा इन्हीं अज़ियत इतनी होती है, और कभी कभी तो अज़ियत देने वालों को इल्म होता है और कभी कभी नहीं होता। दो सूरतें हैं कि अगर अज़ियत देने वाले को इल्म है तो फिर हम शेर पढ़ते हैं और उससे पूछते हैं, अज़ियतों के तमाम निश्तर मेरी रगों में उतार कर वो बड़ी मोहब्बत से पूछता है कि तेरी आँखों को क्या हुआ है। पर कभी कभी लोग नहीं भी पूछते, जिन्होंने इल्म नहीं होता वो बेध्यानी में दे रहे होते। कभी हम अपनी मासूमियत से और अपनी नादानी से उस अज़ियत को दावत देते हैं। मेरे पास बहुत बरसों से ऐसे केसेस आते हैं जिसको मैं आपसे बिल्कुल ज़िक्र नहीं करता, और ये शादी की पहली रात अपने लिए परेशानी और समटाइम दुख, अज़ियत, इसको जो डिज़ाइन करने की इल्लत और आदत है, ये उन बच्चों और बच्चियों दोनों को सहनी पड़ती है जो प्री मैरिज काउंसलिंग नहीं करते। देखें, आप सीखे बिना गाड़ी नहीं चला सकते। किसी जगह जॉब करते हैं तो जॉब के पहले कई हफ्ते वो आपकी ओरिएंटेशन करते हैं। अब तो जितनी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं, पहला हफ्ता वो स्टूडेंट्स को बिठा के बाकायदा ओरिएंटेशन देते हैं। क्लासरूम कौन से वहाँ लेके जाएंगे, टीचर कौन से उनका तारुफ कराएंगे। दैट्स व्हाट द लाइफ इज़, इट्स अ लर्निंग। एवरी टाइम यू आर लर्निंग। जिन लोगों का इसरार था, और कभी कभी वो हमारे वीडियोस पे कमेंट में करते हैं कि नहीं तुम गलत कहते हो, ये काम अगर किया जाए और हम नौजवान हैं और हम ये वजह से हम करते हैं, तो फ़लाँ किताब में लिखा हुआ या फ़लाँ साहब ने लिखा हुआ कि ये करने से कुछ नहीं होगा। जब उन पर ये शब आती है और फिर रात गए या अगली सुबह वो शर्मसारी से मुझे फ़ोन करते हैं कि सर बहुत शर्मिंदगी हुई। और देखिए, ख़ातून की शर्मिंदगी का अंदाज़ और होता है। जो मर्द की शर्मिंदगी है, जो उसकी इज़्ज़त, गैरत, उसकी पूरी पर्सनैलिटी को डैमेज करने वाली होती है, उससे सहा नहीं जाता। फिर लोग कभी कभी तो इस शर्मिंदगी की वजह से ख़ुदकुशी करने का सोचते हैं, कुछ कमिट भी करते हैं। पर कुछ को अगर अच्छे दाना और मेहरबान मिल जाए जो उनकी काउंसलिंग कर सके, तो वो किसी कुश्ते वुश्ते के बिना, किसी मेडिसिन के बिना उनके साथ ट्रीटमेंट होती है और फिर ठीक हो जाते हैं। लेकिन ये याद रखिएगा, जब भी आप अपने जिस्म के, अपनी रूह के किसी हिस्से को मिसयूज़ करोगे, वक्त से पहले इस्तेमाल करोगे, तो वक्त पे वो ब्रांडेड न्यू नहीं होगा। वक्त पे उसकी जो सील है वो वैसी नहीं होगी जैसी होनी चाहिए। तकलीफ़ तो होगी फिर, और तकलीफ़ आपको भी होगी, आपके स्पाउस को भी होगी। ये तकलीफ़ इतनी लंबी खिंच जाती है कि बरसों आपको तकलीफ़ देती रहती है। तो जब भी मैं आपसे कोई ढके छुपे अल्फाज में कहता होता हूँ, तो बराह करम अपने बेटों को और अपनी बेटियों को शादी से पहले प्री मैरिज काउंसलिंग ज़रूर करवाइए, और करवाइए उससे जिसकी अपनी शादी हुई हो। पता चला आजकल के बहुत से ऐसे वो नए जो बन रहे हैं तो वो कह देते हैं कि आइए हमारे पास। तो प्लीज़, जिन्हें जिस बात का तजर्बा ना हो, उनसे कभी वो फैज़ मिल नहीं सकता। फैज़ वहीं से मिलेगा जहाँ से किसी ने उस राह को या उस किले को या उस पहाड़ को फतह किया हो, तो फिर ही वो बता सकता ना कहाँ खड्डे हैं, कहाँ टोए हैं और कहाँ आपके स्लिप होने का या गिरने का ख़तरा होता है। अच्छा जी, अब आते हैं आपके ताज़ा सवालों की तरफ। ये नवीन है, वो कहती हैं, सर मेरी शादी एक बड़ी उम्र के मर्द से हुई। अच्छा, ये जुमला ही बहुत बुरा है, वैशी किस्म का जुमला है। इसके साथ लिखा जाना चाहिए था कि उस वक्त मेरे सर पे तोप लगी हुई थी, या टैंक लगा हुआ था, या क्लाशनकोफ की 2 नाली वाली बंदूकें जो थी वो मेरे चारों तरफ मैंने मजबूरन की। जब वो बड़ी उम्र के मर्द से शादी हुई तब आपकी माँ को भी पता था, बाप को भी पता था, आपको भी पता था। ये वैसे क्या बाय द वे हुआ, बाद में ताना और अपना इंतखाब गलत है, तो जुमला यूँ होना चाहिए ना कि मैंने अपनी मर्ज़ी से, चूँकि कहीं और हो नहीं रही थी, तो एक बड़ी उम्र के मर्द से शादी कर ली। जब हम इस तरह बात करेंगे तो शिकायत और तरह की होगी। जब ये करेंगे तो हम अगले को ब्लेम कर रहे हैं और ख़ुद अपने आप को बरी जुमा करार दे रहे हैं। तो जुमले की ज़रा सी साख्त बदलने से आपके सवाल की नौयत बदल जाती है। मेरे शौहर
سے مجھے ابھی تک والد کا پیار نہیں ملا، سکون نہیں ملا، اللہ معاف کرے شوہر سے والد کا پیار کیسے مل سکتا ہے؟ یہ دکھ یہ ہے کہ وہ والد نہیں ہے، دکھ یہ ہے کہ میری ساس مجھ کو تانا دیتی رہتی ہے کہ تم کبھی ماں نہیں بنا سکتی یا بن سکتی، اس میں میری کیا غلطی ہے؟ دیکھیں یہ مشکوک سا سوال ہے، پر میں سمجھ گیا ہوں انفیکٹ معاملہ غلطی میل سائڈ پہ ہے اور حسب توقع حسب معمول بلیم فیمیل پہ ہے۔ تو اس لیے تو میں کہتا ہوتا ہوں کہ جب آپ کو شروع میں معاملہ علم ہو جائے تو شروع میں ہی اپنے والدین سے شیئر کر لینا چاہیے، یا ٹریٹ کرا لیں یا جان چھڑا لیں، پلو چھڑا لیں، کیونکہ اس کے بعد جب سال 2 سال گزر جائیں گے تو پھر سارا ملبہ لڑکی پہ ہوگا، شی وڈ بی بانچ، وہ فالٹی ہوگی، ڈیفالٹر وہ ہوگی، اس کے ماں باپ جھوٹے ہوں گے، انہوں نے نہیں بتایا کہ ہماری بیٹی تو اس مرض میں مبتلا ہے اور وہ ماں نہیں بن سکتی، تو وہ سارا جو ملبہ ہے ادھر سے وہ ادھر شفٹ ہو جائے گا۔ اس والے معاملے میں احتیاط ہی اچھی ہے، اور احتیاطیں جتنی کر لیں اتنا اچھا ہوتا ہے، بعد میں انسان بہت سارے نقصانات سے بچا رہتا ہے۔ سر اگر شوہر میں ایسی گندی عادت ہو تو عادت کی وجہ سے بیوی سے دور بھاگتی ہو، میرے شوہر کو سموکنگ کی گندی عادت ہے، مجھے یہ پسند نہیں ہے، ویسے بائی دا وے یا تو شوہر نے آپ سے تنگ آ کے سموکنگ شروع کی ہوگی، اور ہوپ فلی ایسا نہیں ہوگا تو اس کا مطلب ہے پہلے سے ہوگی۔ اب آپ کو سموکنگ پسند نہیں ہے تو جب شادی ہو رہی تھی، جب ایک دوسرے گھر آنا جانا تھا، تو کچھ باتوں کے بارے میں پوچھ لینا چاہیے۔ لائک ایک بچی نے ایک بار مجھ سے پوچھا کہ میں نے اپنے متوقع شوہر کی جو ڈی پی ہے وہ چیک کی ہے، تو اس میں اس نے لکھا ہوا مجھے لڑکیاں پسند ہیں، اور اس نے لکھا ہوا کہ مجھے فلاں جگہ جانا پسند ہے۔ اب جن چیزوں کو آپ پسند نہیں کرتے اور اگلا بندہ وہ کرتا ہے تو کس کو رکنا چاہیے؟ آپ کو رکنا چاہیے۔ یہ جو ریسرچ کرتے ہیں یا پوچھ گچھ، وہ ڈگریوں کے نمبر تھوڑی دیکھنے ہوتے ہیں کہ یہ میٹرک پاس ہے، انٹر پاس ہے، اور ایچ ای سی سے پہلے وہ کرائیں ٹھپا لگوائیں کہ دولہا بننے کے قابل ہے۔ اس میں اس کے دوستوں سے ملتے ہیں، اس کے کولیگ سے، اس کے باس سے، ایک آدھ ماتحت سے بھی ملتے ہیں، وہاں سے پتہ چلتا ہے، اور دھیرے دھیرے آپ ان کو تھوڑے سے سوالوں کے فریم کرنا ہوتا ہے۔ تو آپ اس کی عادات بد کا یا کمزوریوں کا انفیکٹ پوچھنا چاہ رہے ہوتے ہو کہ کیا ان کے ساتھ ہماری بیٹی کا گزارا ہو سکتا ہے؟ ہر انسان میں ہوتی ہیں، کچھ میں تھوڑی، کچھ میں زیادہ۔ تو جتنی قابل برداشت ہوں گی وہ ایکسیپٹیبل ہوتا ہے، وہاں بندہ ایڈجسٹ کر جاتا ہے۔ جہاں بہت زیادہ لائک آپ کی زندگی میں حلال حرام کا بہت ذکر ہے اور بہت آپ کا فرم بلیو ہے، اور پاکیزگی کے ساتھ آپ کے والد نے کبھی حرام نہیں کھایا، بہن بھائیوں نے حرام نہیں کھایا، اور میاں حرام والی جاب کرتا ہو، حرام کماتا تو حرام کھائے گا بھی وہ، اور وہی حرام لقمے آپ کے بچوں کے اندر جائیں گے، اور آپ کی پوری نسل کی جینز بدل جائیں گے۔ اور اسی طور پہ اگر آپ کے خاندان میں باپ حقہ پیتا ہے، سگریٹ پیتے ہیں، تو ظاہر ہے وہ دھوئیں کا گھر والے عادی ہوتے ہیں۔ اگر کوئی نہیں پیتا، لائک ہمارے خاندان میں نہ ہمارے دادا نہ حقہ پیا، نہ ہمارے والد صاحب نے سگریٹ پی، تو ہمیں میں کسی کو عادت بھی نہیں ہوئی کہ ایک آدھ دفعہ اگر سوٹا لگانے کی کوشش بھی کی ہوگی تو اتھو آ گیا اور سوچا کہ بہت ہی وحشی قسم کی چیز ہے، کبھی ٹرائی کرنے کی بھی نہیں پی، تو آپ اس سے اوائڈ کر جاتے ہیں۔ ہمارے ایک دوست تو ایک دفعہ کسی ہوٹل میں گئے، وہاں منی بار میں وہ الکوہول اور اس طرح کی چیزیں پڑی ہوئی تھیں، تو یہ ہر اچھے ہوٹل میں پڑی ہوتی ہیں۔ اس کا یہ تھوڑی مطلب ہوتا ہے کہ کنڈی لگا کے اس کو ٹرائی کرنے لگ جاؤ کہ کڑوی ہے کہ میٹھی ہے۔ یہ آپ کا دل، یہ آپ کا تعلیم، یہ آپ کا بلیو، یہ آپ کی عادتیں، یہ آپ کا جس گھر میں آپ رہتے ہو، وہاں سے طے ہوتا ہے کہ آپ اکیلے میں آپ کو الکوہل مل جائے تو بھی نہیں کرو گے، اکیلے میں کوئی خاتون مل جائے تو بھی گناہ نہیں کرو گے، اکیلے میں آپ کو حرام کھانے کا، رشوت لینے کا اور دینے کا موقع ملے تو بھی نہیں کرو گے۔ چیزیں تو خود آپ کے اندر سے جنریٹ ہوتی ہیں، اور جب آپ منتخب کرتے ہیں رشتوں کو تو وہ اسی کے ساتھ الائن ہونا چاہیے۔ اب جو لوگ سگریٹ پیتے ہیں، لائک یہ بہت بڑی بیماری نہیں ہے، ایک زمانے میں یہ کامن سی ہوتی تھی۔ آپ کی اگر محبت ہے تو ہولے ہولے کم کروا لیجئے۔ میں نے ایسے گھر بھی دیکھے جہاں میں نے بچوں سے اپنے باپ کی عادت چھڑوائی کہ جب وہ پپی کرنے لگتے تھے تو بچے کو آگے سے سکھایا جاتا تھا کہ کہو پاپا یو آر ٹو گڈ، پر آپ کے منہ سے بہت بری اسمیل آتی ہے۔ تو کتنی دفعہ آپ یہ ڈس رسپیکٹ ہونے والا جملوں سنیں گے، اور وہ بچے کو یا بچی کو آپ گلے لگانا چاہو اور وہ منہ پیچھے کر لے تو اس وقت جو دیکھنے والے وہ ہنس پڑیں تو آف کورس آپ کو برا لگے گا نا۔
انفیکٹ کچھ چیزوں کو آپ اب اس کے ذمہ لگانے کی بجائے جب شروع میں آپ منتخب کر رہے ہوتے ہو اور ٹو رہے ہوتے ہو اور جج کر رہے ہوتے ہو، وہاں آپ کو یہ کرنا چاہیے۔ لیکن جناب سوال تو آپ کے کبھی بھی ختم ہونے والے نہیں ہیں، اور ماشاءاللہ سوال بھی جاری رہیں گے، ہمارے جواب بھی جاری رہیں گے، اور میرا خیال آپ کی دعائیں بھی جاری رہیں گی۔ یہ سوال تو کل انشاءاللہ نئے موضوع کے ساتھ، نئے سوال کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ تب تک اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔